राजा पृथ्वीराज अपनी एक शान रखता था, फौज रखता था, सारी चीजें। एक दुर्वेश से लड़ने की क्या जरूरत थी? एक फकीर जो कोई तलवार नहीं रखता, कोई हथियार नहीं रखता, राजा को उसके मुकाबले में उतरने की क्या जरूरत थी? उस दुर्वेश की ताकत का सबको अंदाजा था और हमेशा से ये रहा है। इस्लाम के मुतालिक ये तारीख याद रखो, सतीजा कार रहा है अजल से ता इमरोज, शरार अबू लहबी से चिराग मुस्तफवी। हमारे यहां कभी भी क्वांटिटी नहीं देखी गई है, हमारे यहां सिर्फ क्वालिटी पर ही दारो मदार हुआ करता है। सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दुर्वेश गुदड़ी पहने चंद फकीरों के साथ आए, लेकिन मुकाबला करने के लिए पूरी फौज खड़ी है, सिपाही हैं, बादशाह है। इतने पर बस ना हुआ तो जादूगर भी लाए गए, जादूगर भी लाए गए। अन्ना सागर का वो मकाम आज भी मौजूद है, सबसे पुराने मंदिरों में वहां पर एक जादूगर भी रहा करता था जो कभी बाहर भी नहीं आया था। और उसके बाद जब उस तक बादशाह राजा की यह बात पहुंचाई गई कि एक दुर्वेश ऐसा आया है जो चमत्कार पे चमत्कार करता है और लोग उसके दीवाने होते चले जा रहे हैं, आप कुछ उसकी रोकथाम के लिए करें। उसने तकरीबन 300 या 500 पुजारियों को बुलाया, सबको मंत्र दिए, कहा कि हम उसका मुकाबला करेंगे। ये मैं आपसे इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि हमेशा तारीख को ये देखते आए हक और बातिल का मुकाबला, और अल्लाह तबारक व तआला हक को हमेशा गालिब रखता है। एक दुर्वेश के मुकाबले के लिए 300 या 500 लोगों को मंत्र दिए गए, पढ़ाए गए, ट्रेनिंग की दी गई, और उसके बाद उसी पहाड़ी के दामन में आपको बुलाया गया। आपके आने से पहले वो सब लोगों ने देखा नहीं था कौन आने वाला है, आम मुकाबलों की तरह इस मुकाबले के लिए भी तैयार थे, जादू टोने के जरिए से आने वाला कौन है किसी को पता नहीं था। लेकिन जब सुल्तानुल हिंद गरीब नवाज अताए रसूल हैं, चेहरे पर मेरे मुस्तफा की वजाहत मौजूद है, नूर टपकता था पेशानी पर। जब आप तशरीफ लाए, जब वहां पहाड़ियों के दामन में करीब आए, तो बड़े साधु ने कहा कि अपने मंत्र पढ़ना शुरू कर दो ताकि उस पर अब असर शुरू हो जाए। अजीब हालत है कि हमने तारीख में देखा कि वो 300 के 300 दौड़ते हुए गए, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये करते हुए उनके करीब आए। और उसके बाद सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कदमों में वो गिरे। आपने सबको उठाया जो बरसों से किसी जाप में थे, लेकिन वो मुरीदीन के हल्के में शामिल हुए। उस वक्त जो बड़े बड़े लोग जादू वाले थे, उन्होंने ये ऐलान किया कि ये जादूगर नहीं है जिससे हम मुकाबला कर रहे हैं, जादू का मामला अलग होता है, इसके पास जो जुबान है वो कोई और है जो दिलों को भी खरीद लिया करती है। अजीजान गिरामी वक़ार, मुकाबले तो होते रहे, वो तन्हा रहे, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पर तवक्कुल और यकीन ऐसा था। आपको मैं एक बात बता दूं, ये वो दौर था जब आप हिंदुस्तान आ रहे थे। शिहाबुद्दीन गौरी, उसने कई मर्तबा हमले किए थे पृथ्वीराज के साथ और कई राजाओं के साथ, लेकिन शिकस्त खा करके जाता था। आप सरकार गरीब नवाज तशरीफ ला रहे थे, वो शिकस्त खाए हुए जा रहा था, तो नजर पड़ी ये फकीरों के काफिले पर कि कहां जा रहे हैं। तो सरकार गरीब नवाज ने पैगाम भेजा बादशाह वक्त को, और उसके सिपाही हाथी घोड़े हथियार सब लेकर जा रहे। आपने पैगाम ये भेजा कि हम हिंदुस्तान फतह करने जा रहे हैं। कौन लोग? 8 फकीर लोग। सरकार गरीब नवाज ये कह रहे हैं कि हम हिंदुस्तान फतह करने जा रहे हैं, और उधर की फौज शिकस्त खाकर जा रही है पूरे हाथी घोड़े हथियार के साथ। तो एक कहका लगाया कि ये गुदड़ी पहने हुए दुर्वेश बात कर रहे हैं हिंदुस्तान फतह करने की, क्या देखते नहीं हमारे पास कितनी बड़ी फौज है, कितनी बड़ी ताकत है, क्या क्या हथियार से हम लेस हैं। तो सरकार गरीब नवाज ने फरमाया बात यही है, फर्क यही है कि तुम जब भी जाते हो ये हाथी घोड़े और हथियारों पर भरोसा कर जाते हो, मोइनुद्दीन अल्लाह के भरोसे जा रहा है, अल्लाह हमारे साथ है। और तारीख ने आज देख लिया, जो अल्लाह पर तवक्कुल करके आया था, 800 साल गुजर गए, कुर्सी अभी हिलने का नाम नहीं लेती। आज तक वो हुकूमत कायम है, दिलों पर कायम है, दिलों पर कायम है। अजीजान गिरामी वक़ार, हम तो हम हैं, गैर भी उनको सुल्तानुल हिंद कहते हैं। आज सरकार गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अजमत को आज तस्लीम करते हैं। मैं जो बात अर्ज कर रहा था वो ये, मुकाबले क्यों ना होंगे, हर तरह से जुल्म के साथ आपको शिकस्त देने या हटाने की कोशिशें हर लम्हा हुई, लेकिन एक दर्स मिलता है आपकी जिंदगी से, एक दर्स मिलता है, चाहे अंधेरा कितना भी आ जाए सुबह तो होना है, रात कितनी काली क्यों ना हो जाए सूरज को निकलना तो है ही है। इसलिए मेरे अजीजों, जिंदगियों में अगर कभी कठिनाएं आए, मुसीबतें आए, मशक्कतें आए, तो ऐसा नहीं कि जमीन छोड़कर भाग जाएं या हा हू कर करके अपने आप को बेकाबू कर लें, बेसबरापन दिखाएं, नहीं, थोड़ी देर इंतजार करें। अल्लाह करीम अपने बंदों को आजमाता है, और जो इस्तिकामत के साथ जमे रहते हैं फिर अपनी मदद भी नाजिल फरमाता है, मदद भी नाजिल फरमाता है। आप क्या समझते हैं कि सरकार गरीब नवाज जैसी आए सब करामतों से सब कुछ हल करते चले गए?
सब कुछ हल करते चले गए, इधर करामत दिखाई इधर खाना आ गया, इधर करामत दिखाई इधर कपड़े आ गए। नहीं, औलिया कामिलीन अपने नफ्स के लिए अपनी जात के लिए करामतों का सुदूर नहीं करते। हाँ, वो बेइख्तियार उनसे कुछ काम सादिर होते हैं, बेइख्तियार होते हैं। वो ऐसा नहीं है कि कोई मुवक्किल है उसको कह दें हाजिर हो जा, अभी मुझे सोना ला करके दे दे, अभी मुझे चांदी ला कर दे दे, मिठाई की ख्वाहिश हुई फला मिठाई की दुकान से मिठाई ला के दे दे। ये करामतों का मतलब ये नहीं होता। वो अपनी जात के लिए पेट भरने के लिए करामतों का इस्तेमाल नहीं करते। उनके पास करामतों का इख्तियार था, बावजूद उसके फाके पर जिंदगी गुजारते थे, मशक्कतों से गुजरे हैं। आपको पता है, आपके एक साहबजादे ख्वाजा हुसामुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह बचपन में मदरसे से पढ़ करके आ रहे थे, और भी तलबा थे, किसी उस्ताद के पास पढ़ करके आ रहे थे। बीच रास्ते में उनको चक्कर आ गया और गिर गए। दोस्तों ने उठाया, कहा हुसामुद्दीन क्या बात है? कहा 2 दिन से हम खाना नहीं खाए, सरकार गरीब नवाज के बेटे हैं, खाना नहीं खाए, भूख की शिद्दत है कि आज कमजोरी आ गई, गिर गए। तो वो दोस्तों ने पूछा क्या आप नहीं खाए? तो आपके वालिद कहा वो पिछले 8 दिन से तो फाके में है, वो रोजा रखते हैं, दिन में शाम में पानी पी लेते हैं, उनका तो फाका और है। बेटे ने सिर्फ इतना कहा दोस्तों से, सब गए अपने अपने घरों में जाकर कहने लगे कि आज तो बड़ा गजब हुआ, हमने सुल्तानुल हिंद मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे को फाके में गिरते हुए देखा, और उन्होंने बताया कि उनके घर में फाका चल रहा है। जब बच्चों ने ये बात पहुंचाई अपने वालिदैन से, तो शाम से पहले पहले जितने मुताल्लिकीन थे सब बड़े बड़े तबक खाने के भर भर करके खानका पर ले आए। हजरत सरकार गरीब नवाज बैठे हुए थे, देखा अचानक आज खाने का इस तरह वाफर इंतजाम, कसीर तादाद में खाना आ गया है। पूछा कि ये बात क्या है, आज इतना खाना कैसे आ गया? लोगों ने कहा कि हुजूर आपने कभी इशारा तक नहीं किया कि आपके घर पे फाका है, हम गरीबों को आप हुक्म फरमा दें हम अपनी जान हाजिर कर दें, कैसे तुम लोगों को किसने बताया? सरकार गरीब नवाज ने पूछा। तो लोगों ने कहा आज हजरत आपके साहबजादे हुसामुद्दीन चकरा कर गिर गए थे, पूछा हमारे बच्चों ने, तो उन्होंने बताया कि आप पिछले 1 हफ्ते से फाके में हैं और वो कमजोरी की वजह से गिर गए थे। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खाना तो खा लिए, उनके साथ बैठ करके खाए, और उसके बाद अपने घर पर आए, बुलाए हुसामुद्दीन कहाँ है? बेटा सामने आया, कहा अब मेरी नजरों से तुम हमेशा के लिए दूर हो जाओ, इसलिए कि ये फाका मैं दुनिया के लिए नहीं मेरे रब की रजा के लिए करता था, और जो मेरे और मेरे रब के राज को बाहर लोगों में अफशा करे मैं उसको अपनी छत के नीचे नहीं देखना चाहता। यानी इस बात से आप अंदाजा लगाएं कि ये नहीं है कि करामतों के ज़हूर और सुदूर से तबक के तबक वो खाने उतरवाएं, अगर वो चाहते तो यकीनन अल्लाह जरूर देता, वो सोने चांदी के कलाई किए हुए महल में रह सकते। लेकिन औलिया कामिलीन पहले स्ट्रगल करना सिखाते हैं, मशक्कतों का सामना करना सिखाते हैं, क्योंकि सुन्नत मुस्तफा यही है, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत यही है। आज थोड़ी सी मुसीबतों पर हम घबरा करके वावेला मचाते हैं, हालात खराब हैं, इधर जाओ उधर जाओ। हुआ क्या तुम्हारे साथ आज? किसने तुम्हें आज आजमाया है? वो तलवारों के नीचे भी सजदे नहीं छोड़ते थे। आज तुम्हें कौन है जो अजानों से रोकता है? कौन है तुम्हें मस्जिदों में जाने से रोकता है? कोई नहीं रोकता। तुम तो आज महवे ख्वाब हो और खर्राटे लेते हुए अपनी नमाजें कजा कर जाते हो, कोई तुम्हें रोकने वाला नहीं। ऐशो इशरत आज अल्लाह ने इतना दिया है जितना माजी में कभी लोगों को मिली नहीं होगी। आज तक बताओ क्या तुम या तुम्हारी औलाद कभी नंगे रहे? क्या कोई रात ऐसी हो कि मजबूरी की वजह से या बेसरो सामानी की वजह से तुम भूखे सो गए हो? नहीं, अपनी पसंद से हो सकता है कोई भूखा सो जाए, लेकिन गुर्बत की वजह से भूखा सोए कोई आज बहुत मुश्किल नजर आता है। सबको अल्लाह आज खिला रहा है, सबको पिला रहा है, सबको पहनाया है, सारी नेमतें हमारे पास है, लेकिन इस्लाम को जो हमने अजनबी बना रखा है अपने घरों में, यह बहुत हैरत की बात है। यह बहुत हैरत की बात है। जिस इस्लाम का नाम हमें इज्जत देता है, जिस मुस्तफा की निस्बत हमें इज्जत देती है, उसी इस्लाम को हमने आज अजनबी बनाकर रखा है। अजनबी का मतलब क्या है? हम इस्लाम जिंदाबाद के नारे सड़कों पर लगा सकते हैं, अपने घर में लगाओ, अपने घर में इस्लाम को जिंदा करके दिखाओ। तुम अपनी बेटियों पर इस्लाम को पसंद करते हो? क्या तुम अपनी बीवियों पर, अपनी बहनों पर इस्लाम को पसंद करते हो? अगर इस्लाम को पसंद करते तो उनका हिजाब क्यों आज निकल गया, उनका पर्दा क्यों निकल गया? गोया कि हम इस्लाम को सिर्फ मस्जिदों में पसंद करते हैं, बाहर शादी महल में जाकर के देखें, हॉल में, वहां कोई इस्लाम नहीं है। इस्लाम को पसंद ही नहीं करता मुसलमान, अजनबी बना रखा है। अपने बर्तनों पर, अपने दस्तरखानों पर क्या इस्लाम को पसंद करते? अगर तुम्हें अपने खाने में भी इस्लाम पसंद था तो ये क्या है खड़े खड़े कतारों में जो खाते हैं, क्या यही इस्लाम है? अगर तुम्हें अपने लिबास में इस्लाम पसंद था
تو ذرا اپنے اوپر جھانک کر کے دیکھ لیتے. اپنے چہرے پر اگر اسلام پسند تھا آئینے میں جا کر دیکھ لیتے. ہم نے خود اجنبی بنا دیا ہے اسلام کو اپنے گھروں میں, اور ہم بات کرتے ہیں اسلام کے لٹنے کی کہ اسلام کو فلاں لوٹ رہا ہے, اسلام کے اوپر فلاں جو ہے ظلم کر رہے ہیں. خود اپنوں کا جو ظلم ہے اس کا کیا ہے؟ میں بات الگ نہ چلی جائے, آپ کو اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ وہ وقت کے سلطان معین الدین حسن چشتی غریب نواز, جن کی حکومت آج بھی ہمارے دلوں پر قائم ہے, لیکن پابندیاں ایسی تھیں ان کی زندگی پاک میں, قسم خدا کی سارے لوگ مل کر کے, میں چیلنج کرتا ہوں, ایک روایت ڈھونڈ کر کے لاؤ کہ غریب نواز کی ایک نماز کیا ایک رکعت کبھی قضا ہوئی ہو, کبھی کوئی نماز قضا کی ہو, نہیں لا سکو گے. ان کی زندگی بھر کی عبادتیں. اور پھر حد تو یہ ہے, میں نے ایک بات پڑھی تھی مجھے بہت حیرت ہوئی, رجب المرجب کے یہی 6 تاریخ کو آپ کا عرس مبارک ہے, پہلی رجب کو آپ اپنے خانقاہ میں اندر چلے گئے تھے, حجرہ بند کر لیا تھا, کھڑکیاں بھی بند, کسی کو اندر آنے کی اجازت نہیں تھی, آپ اکیلے تھے, اور اللہ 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 کی آوازیں آتی رہی. 6 رجب تک لوگ دن رات آوازیں سنتے تھے باہر سے, اور 6 رجب کے عین دوپہر کے وقت آواز بند ہو گئی, آواز رک گئی. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ایک کمرہ پورا چاروں طرف سے بند ہو, کھڑکیاں بھی بند ہیں, دروازے بھی بند ہیں, اندر کیا حال ہوگا؟ گرمی کا حال یا پسینے کا حال کیا ہو سکتا ہے؟ کوئی ہوا کا انتظام نہ ہو, آپ اندازہ کر سکتے ہیں. لیکن جب آواز بند ہوئی تو خلفاء و مریدین نے کافی انتظار کے بعد دروازہ توڑ دیا. انہیں ایسا لگا کہ شاید آپ کے ساتھ کچھ ہو نہ گیا ہو. دروازہ توڑ دیا تو دیکھا آپ چارپائی پر لیٹے ہوئے ہیں, اور آپ کی روح کب سے انصری سے پرواز کر چکی ہے, آپ کا وصال ہو چکا. لیکن اندر آتے ہی جیسے ہی مریدین کی نظر پڑی, پیشانی پر لکھا ہوا تھا ھذا حبیب اللہ مات فی حب اللہ, یہ اللہ کا حبیب ہے, اللہ کی محبت میں چلا گیا ہے. جو بات میں عرض کرنے جا رہا تھا وہ یہ, دیواروں پر دیکھا گیا آپ کی سانسیں جو نکلتی تھی, آپ کی سانسیں نکل کر کے جو بھاپ بنتی تھی, دیواروں پر وہ پسینہ جمع تھا شبنم کی طرح سے, لیکن اس پسینے کے قطروں کو دیکھا گیا غور سے تو ہر قطرے سے لا الہ الا اللہ لکھا ہوا نظر آتا تھا. سانسیں جو نکلتی ہیں جہاں جا کر جم جائیں اس میں بھی ذکر الہی موجود ہے. عزیزان گرامی وقار, جن کی عبادتوں کا اور ریاضتوں کا یہ حال ہو تو کیا رب تبارک و تعالیٰ انہیں یہ مقامات علیہ نہیں عطا فرمائے گا؟ یقیناً کرامات اپنی جگہ پر, لیکن جو انہوں نے اسٹرگل کیا اپنی زندگی میں, مشقتیں اٹھائی ہیں, جو عبادات اور ریاضات کے ذریعے سے انہوں نے اپنے نفس کو مارا ہے, وہ بھی تو ہمارے لیے درس ہے. آج وہ بھی تو ہمارے لیے درس ہے. 1 روپیہ یا 1 سکہ کسی کا حرام کا آپ کی خانقاہ تک آپ نے کبھی آنے نہیں دیا, کبھی آنے نہیں دیا. یہاں تک کہ نظر و نیاز جو آتے اس کو خیرات کر دیتے تھے. جب اپنے آپ کو اس طرح بچا لیا جائے تو مقامات بلند عطا ہوتے ہیں. آج سلطان الہند غریب نواز کے عرس کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ آپ جائیں اور ایک چادر چڑھا دیں, مہنگی پھول چڑھا دیں. اس غریب نواز کو ہماری چادروں کی کوئی ضرورت ہی نہیں. اللہ نے جنتی چادر انہیں پہلے سے پہنایا ہوا, وہ جنتی جوڑے میں ملبوس ہیں. ہاں یہ اور بات ہے کہ ہم عظمت شان کے لیے چادر پیش کرتے ہیں, ان کی شان و شوکت ان کی رفعت کے لیے پیش کرتے ہیں, یہ اور بات ہے, میں اس کا منکر نہیں ہوں. لیکن اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ چادر پیش کرنے کے بعد ہی میری ذمہ داری ختم ہو گئی, یہ تمہاری خام خیالی ہے. اصل مسئلہ ان کے دربار میں چادر پیش کرنے کا نہیں, اصل مسئلہ یہ ہے جاؤ تو اپنا دل ان کے قدموں میں رکھ کر کے آ جاؤ اور عرض کرو کہ آپ میں زندگی اپنی مرضی سے نہیں, آپ کے اشاروں سے جینا چاہتا ہوں. آپ کو پتا ہے آپ جب سفر سے آ رہے تھے مدینہ طیبہ سے اجمیر, بیچ میں ایک علاقہ آتا ہے سبزہ، یہ آج کے ایران میں ہے, اور وہاں پر آپ کا قیام ہوا ایک باغیچے کے پاس, اور وہ بہت خوبصورت باغیچہ تھا, اس کے اندر ایک حوض تھا. یہ باغیچہ اور حوض وہاں کے حاکم کا تھا, اس وقت کا جو حاکم تھا بڑا ظالم آدمی, لوگوں کا مال اتنا لوٹتا تھا کہ لوگ پریشان تھے, ہفتہ وصولی والا سسٹم. اور پھر اسی کا ایسا ظلم, اس کا ایسا ظلم تھا کہ کوئی باغیچے میں اجنبی نہ آئے. اتفاق ایسا کہ سرکار غریب نواز وہیں پر قیام کیے, اور آپ کی نماز کا وقت آیا تو اس حوض سے آپ وضو کرنے چلے گئے. تو وہاں پر جو پہرے دار تھے انہوں نے کہا, منع کیا کہ یہ حاکم سبزوار کا ہے, آپ مت آئیے, اگر اس کی نظر پڑ گئی تو بہت سختیاں کرے گا. حضرت سرکار غریب نواز نے فرمایا, میں عبادت اللہ کی کر رہا ہوں اور اللہ میرے ساتھ ہے. بس آپ نے وضو فرمایا, ابھی وضو کر ہی رہے تھے کہ وہ حاکم باغیچے میں داخل ہو گیا. جیسی آیا اور چیختا چلاتا کہ ایک اجنبی میرے آرام گاہ میں کیسے آ گیا ہے اور کیسے یہ حوض میں پانی لے کر کے استعمال کر رہا ہے. سرکار غریب نواز نے اس کی طرف کوئی توجہ نہ فرمائی, کوئی توجہ نہیں. وہ دندناتا ہوا قریب آیا, آپ نے پورا وضو فرمایا,
वजू करने के बाद अपने कतरे छिड़क दिए और फिर उसकी तरफ एक जमाली नजर डाली, और वो हाकिम सब्जावार देखता रह गया इस हसीन सूरत को। जो करने आया था वो कुछ और काम था, लेकिन कदमों में गिर करके तौबा करने लग गया। कहा कि आप जिस वक्त यहां आए मुझे पता नहीं था, लेकिन अब जिस वक्त आप मेरे दिल में आए हैं, अज़्म करता हूं कि जिंदगी भर मुझे अपने दामन से दूर ना करें। मेरे अजीजों, सुल्तानुल हिंद के पास आए, लेकिन हाकिम सब्जावार जो था गरीब नवाज के कदमों में गिरकर माफी मांगा, तौबा किया, और इतना ही नहीं बल्कि वापस जाने के बाद जिंदगी भर लूटी हुए माल को सबके असल मालिकों तक पहुंचाया, सबको लौटाया और अपना घर बार भी बेच दिया। तब सरकार गरीब नवाज के पास आया, कोई नजर नियाज लेकर के नहीं, कोई तोहफा तहफ लेकर के नहीं, बल्कि आया और कहा अब आपका ये गुलाम सब दे करके आया है, सिवाय दिल के अब कुछ नहीं रह गया, वो मैं आपके पास ले आया हूं। सुल्तानुल हिंद गरीब नवाज ने कबूल फरमाया, बैअत इरादत में ही नहीं बल्कि अपने अजीम खुलफा में उसको शामिल फरमाया, खिलाफत अता की। बाद में तारीख में मौजूद है, सब्जावार के अल्लाह तबारक व तआला ने सब्जावार के उनको कुतुब बनाया, अपने वक्त के कुतुब थे। कहां जुल्म सितम की दास्तान रखने वाला, कहां कदमों में आकर के दिल देने वाला अल्लाह की विलायत हासिल कर जाता है। मैं यही अर्ज करना चाहता हूं, तुम तोहफे ताइफ अपनी जगह पर जाओ, अपना दिल कदमों में रख करके आओ, अर्ज करो कि सरकार मुझे अपने साथ ले ले, आप एक इशारा फरमाए, मेरे दिल की इस्लाह हो जाए। फिर अगर गरीब नवाज कबूल फरमा ले, यकीनन जिंदगी की काया ही पलट जाएगी, एक नया इनकलाब देखने को मिलेगा। अल्लाह करीम उस आस्ताने को सदा सलामत रखे। अजमेर मुअल्ला की फयूज़ व बरकात अल्लाह ताला हमारी नस्लों को सुबह क़यामत तक अता फरमाए। अजीज़ान गिरामी, अपने बच्चों को ये नसीहत भी करो, ये वसीयत भी करो कि हिंदुस्तान में हम गरीबों को इस्लाम मिला है तो वो अजमेर मुअल्ला की धरती का फैज है, सरकार गरीब नवाज के एहसानात हैं। इसलिए क्या इंटरनेट का जमाना है, डिजिटल जमाना आने वाला है, कल को चल करके कोई टाई सूट बूट वाला कोई आए और कह दे कि हमने इस्लाम फैलाया है, तो हमारे बच्चे तो गूगल वाले हैं, हमारे बच्चे तो गूगल के शागिर्द हैं, उनको यही ना लगने लग जाए कि सारा इस्लाम गूगल से फैला है। इसलिए बच्चों को यह समझाओ, गूगल हो कि पूगल हो, यह बहुत जमाने के बाद की बात है। सुल्तानुल हिंद गरीब नवाज उस वक्त इस्लाम फैला रहे थे जब तो तार का भी सिस्टम नहीं था, जब टेलीफोन का भी मामला नहीं था, लेकिन अपनी मुख्तसर सी जिंदगी में 90 लाख लोगों के दिलों में इस्लाम को रोशन फरमाया। एक शहर का नाम, पुराने जमाने में जो खुरासान हुआ करता था वहां का एक इलाका संजर था। इस शहर की एक खासियत मैं आपको बताऊं, इस गांव की, इस शहर में एक भी बंदा ऐसा नहीं था जो तहज्जुद ना पढ़ता हो, एक भी ऐसा नहीं था। हर घर वाला, हर घर का हर फर्द तहज्जुद जरूर पढ़ता था। एक दिन ऐसा आया कि सुबह हो गई अचानक और कोई तहज्जुद के लिए नहीं उठा। ये इत्तेफाक की बात नहीं है, उसमें बूढ़े भी हैं, जवान भी हैं, सारे लोग हैं, कोई एक भी बंदा ऐसा नहीं जिसकी तहज्जुद छूटती हो। तहज्जुद के लिए उन सब का एहतमाम हुआ करता था, पूरे शहर का, पूरे गांव का। लेकिन एक रात ऐसी आई कि उजाला हो गया और कोई तहज्जुद नहीं पड़ा। जब लोग उठ उठ करके घरों से वापस आने लगे, सबको अपना अफसोस होने लगा, इतना उजाला आ गया है और हमारी तहज्जुद रह गई है, कज़ा हो गई। अब फजर के वक्त का वो मंजर जो सुबह सादिक का होता है, सफेदी का, ये नजर आने लग गया। तो सब इधर उधर सरगर्दां थे। उसमें एक 90 साल की उम्र के बुजुर्ग थे, उनके पास सब लोग जमा हुए और कहा कि माजरा क्या है, ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई एक भी बंदा ना जागा हो तहज्जुद के लिए, बरसों से हमारी तहज्जुद कज़ा नहीं होती। उस बुजुर्ग ने सारे लोगों को जमा किया, संजर की बात कर रहा हूं, संजर की बात कर रहा हूं। कहा कि मियां, ये जो सफेदी तुम देख रहे हो, ये सुबह सूरज के निकलने वाली सफेदी नहीं है, अभी रात मौजूद है और तहज्जुद का वक्त भी बाकी है। ये उजाला वो नहीं है जो रोज सूरज के निकलने से पहले आता है, चलो मेरे साथ। वो साहब कश्फ और साहब बसीरत बुजुर्ग थे, सारे कौम को लेकर के चलते आए और एक घर था हजरत ख्वाजा गयासुद्दीन का, जो सरकार गरीब नवाज के वालिद गिरामी है। उस घर के पास आए तो देखा रोशनी वहां से निकल रही है और उनके घर पर पूरी सफेदी है और पूरे शहर, पूरे गांव में उजाला फैला हुआ है। उस बुजुर्ग ने कहा चलो इस घर का ये मसला है। आए, घर पर दस्तक दिया तो हजरत ख्वाजा गयासुद्दीन बाहर आए, पूछा कि क्या मामला है, तो मुस्कुराते हुए कहने लगे आज मेरे घर में बेटे की विलादत हुई है और उसका नाम हसन रखा गया है। ये वही विलादत है जिसको आज पूरे आलम में गरीब नवाज के नाम से याद किया जाता है। अजीज़ान गिरामी वक़ार, जिनकी पैदाइश इस हाल में हो कि वो आते साथ पूरे शहर को उजाला बख्श रहे हो, तो फिर जिस मुल्क में कदम रखें इस्लाम का उजाला क्यों ना अता करेंगे। वो कुफ्र की अंधेरियों को छांट करके हमें इस्लाम की रोशनी देने के लिए ही तो आए थे। अजीज़ान गिरामी,
سلطان الہند معین الہند سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہماری صرف محبتیں اور عقیدتیں وابستہ نہیں ہے، بلکہ ہمارے ایمان اور اسلام کا رشتہ جڑا ہوا ہے۔ حقیقت تو بات یہ ہے کہ جتنے بھی صوفیاء اکرام، جتنے بھی مشائخ، جتنے بھی اولیاء ہند میں آئے، ان سب کی خدمات اپنی جگہ پر، لیکن آج علل اعلان ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پورے بر صغیر کے چپے چپے پر آج کلمہ پڑھنے والوں کو یہ احسان ماننا ہوگا کہ کلمے کی تلقین بھی غریب نواز سے ہمیں ملی ہے۔ سلطان الہند سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بے انتہا وسعتیں، محنتیں، ان کی کاوشیں تھی، جس کی وجہ سے اسلام آج ہر جگہ یہاں پر پھیلا ہوا اور چمک رہا ہے، اور اسی وجہ سے اب ہمیں ڈرنا بھی نہیں چاہیے کہ یہ غریب نواز کا پھیلایا ہوا دین ہے۔ ہاں، ڈرنا بھی نہیں چاہیے، اس لیے کہ اس وقت کی بات جب وہ آئے تھے، 6 یا 8 فقیر تھے ساتھ میں، فقراء کی ایک جماعت تھی، اور وہ دلی کی سرزمین سے ہوتے ہوئے جب اجمیر پہنچے تھے، تقریباً ہندوستانی سنی مسلمانوں کو واقعات معلوم ہے، کیا اجمیر والوں نے ان کا شاندار استقبال کیا تھا؟ کیا ان کے لیے پھول بچھا دیے تھے، ریڈ کارپیٹ بچھا دیا تھا؟ نہیں، وہ جس انداز سے اجمیر معلیٰ میں پہنچے تھے، وہاں تو سخت مقابلہ تھا اور دشمنی کا سامنا تھا، حتیٰ کہ ان کو کسی درخت کے نیچے بیٹھنے تک نہ دیا جا رہا ہو، وہاں کے انا ساگر سے پانی نہ لینے دیا جا رہا ہو۔ ان حالات میں اگر کوئی اس زمین پر جمع رہ سکتا ہے تو وہ صرف عطائے رسول ہی ہو سکتا ہے۔ قرآن کہتا ہے جو لوگوں کو نفع دیتا ہے زمین میں وہ برقرار رہتا ہے، اور جو جھاگ ہے وہ اڑ کر چلا جاتا ہے، جو جھاگ ہے، کچرا ہے، وہ اڑ کر چلا جاتا ہے۔ سرکار غریب نواز یہاں تشریف لائے تھے، کسی کا قتل اور کسی کا خون کرنے نہیں آئے تھے، وہ انسانوں کو، اللہ کی مخلوق کو نفع پہنچانے آئے، جس کی وجہ سے آج تک زمین پر وہ برقرار ہیں۔ وہ جہاں پر آئے وہیں پر رہے، اور وہیں ان کی خانقاہ بھی رہی، وہیں ان کا مزار مبارک بھی رہا، بلکہ برسوں تک یہ معاملہ رہا۔ آج تو عرس میں لوگ جاتے ہیں، عرسوں کا معاملہ آج اگرچہ بدل دیا گیا ہو، لوگ اس کو انٹرٹینمنٹ کے لیے یوز کرتے ہوں، میں سب کی بات نہیں کر رہا، کچھ لوگ کمائی کے لیے، کچھ لوگ دھندے کے لیے۔ عرس اس لیے نہیں ہوتا تھا، بلکہ اولیاء اکرام کے جو عرس ہوتے تھے اس میں غیر مسلم بھی آتے تو اسلام قبول کر کے جاتے تھے، ان کی سیرتیں بیان ہوتی، ان کے کرامات کا ذکر ہوتا، اور ان کے خانقاہ پر پھر وہ اوراد و وظائف پڑھائے جاتے جو ان کی زندگی میں ہوتے تھے۔ تو جتنے دور دراز سے آئے ہوتے وہ اپنے دلوں کو صاف کر کے جاتے، کافر ہو تو ایمان لائے، گنہگار ہو تو توبہ کر کے صالح مسلمان بن کر کے جاتا۔ برسوں تک میں یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ وہ قبر میں جانے کے بعد بھی لوگوں کی اصلاح آج بھی کر رہے ہیں۔ قبر میں چلے گئے لیکن جو قریب آتا ہے وہ توبہ کر کے جاتا ہے، اپنے گناہوں سے سچی توبہ کر کے وہاں سے نکل رہا ہے۔ اور ایک دو نہیں، ہزاروں کے واقعات اس طرح ہے، کرامات اپنی جگہ پر، کسی کو بچہ مل جائے، کسی کو روزی مل جائے، کسی کو کچھ مل جائے، یہ اپنی جگہ پر۔ لیکن میں سمجھتا ہوں غریب نواز کے دربار کی سب سے بڑی کرامت یہ ہے کہ بے ایمانوں کو ایمان مل جاتا ہے اور گنہگاروں کو سچی توبہ مل جاتی، یہ سب سے بڑی کرامت ہے۔ عزیزان گرامی وقار، آپ کا آنا ہندوستان اس طرح سے نہیں ہے جیسے بادشاہ لوگ یہاں پر آئے، تیمور آیا، یا پھر علاء الدین خلجی کی بات ہے، احمد شاہ ابدالی کی بات ہے، جن کے ذکر سے لوگ آج پریشان بھی ہوتے ہیں۔ بہت سارے بادشاہ، وہ زمانہ ہی ایسا تھا کہ جہاں جہاں بادشاہ لوگ اپنے فوج کو لے کر کے جاتے، علاقے کے علاقے فتح کرتے ہیں۔ اب وہ آج بیٹھ کر کے اس کو ظلم اور انصاف کی تاریخ میں رنگنا یا پھر اس کے لیے کمپیئر کرنا، یہ ایک الگ بیوقوفی کی بات ہے۔ وہ دور ایسا تھا کہ زمین جس کی ہے، جو طاقت کے ساتھ استعمال حاصل کر لے، اس طرح سے معاملہ چلتا تھا، آج کے دور کی طرح نہیں ہے۔ جبکہ یہاں ہندوستان کے جو راجے مہاراجے تھے تو کیا وہ ماں کے پیٹ سے زمین لے کر کے آئے تھے؟ وہ بھی قبضہ ہی کیے تھے، ادھر ادھر جاتے تھے اپنی فوج کو لے کر کے، جتنا حصہ ان کے حصے میں آ جاتا اس پر قبضہ کرتے تھے۔ لیکن یہ سارے بادشاہ جتنے بھی آئے، ہو سکتا ہے زمینوں کو قبضہ کیا ہو، تخت پر قبضہ کیا ہو، غریب نواز اس طرح سے نہ قبضہ کرنے آئے تھے نہ زمین لینے آئے تھے۔ مجھے بتاؤ، اگر زمین ہی لینے آئے تھے تو سرکار غریب نواز کا محل کہاں ہے؟ سرکار غریب نواز کی پراپرٹی اور جائیداد کہاں رہ گئی؟ ان کی کھیتی باڑیاں کہاں ہیں؟ کچھ نہیں ہے سوائے اس مزار مبارک کے حجرے کے۔ غریب نواز کے پاس کچھ نہیں تھا، بلکہ آپ کے پاس جو جبہ تھا جو پہنتے تھے 16 کلو کا ہو گیا تھا۔ 16 کلو کا جبہ ہوتا ہے کوئی؟ کیوں 16 کلو کا ہو گیا؟ ایسا نہیں ہے کہ 16 کلو اس میں موتی، تانبا، ہیرا سب لگا دیا گیا تھا، بلکہ اتنے سالوں سے اس پر پیچ پر پیچ، پیچ پر پیچ لگاتے چلے گئے، پیوند پر پیوند، تو جبہ بڑھتا بڑھتا وہ 16 کلو کا ہو گیا تھا۔ سوائے اس کے ان کے پاس کیا رہا؟ عزیزان گرامی، میں یہ آج ان کے لیے کہہ رہا ہوں
جن خبیثوں نے میرے سرکار غریب نواز کی شان میں توہین کی اور کہا تھا کہ جس طرح اکروچ کرنے والے، ظلم کرنے والے، ہڑپنے والے یہاں آئے، اسی طرح معین الدین چشتی بھی آئے. ان ظالموں کو تاریخ پتہ نہیں ہے، تاریخ پتہ نہیں ہے. سرکار غریب نواز زمینوں کو فتح کرنے کے لیے نہیں بلکہ دلوں کو فتح کرنے کے لیے آئے تھے، اور انہوں نے وہ کر دکھایا ہے، اور وہ بھی تلوار کے زور پر نہیں، اپنے اخلاق کے زور پر کر دکھایا ہے. سلطان الہند غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اخلاق کیوں نہ ہو، کیوں نہ متاثر کریں. میں آپ کو بتاؤں، آپ کا ہر جمعرات کو روزہ ہوا کرتا تھا، ہر جمعرات آپ کا روزہ ہوا کرتا تھا، اور مریدین خانقاہ میں جو ہوتے، خلفاء، شاگرد، سب آپ کے ساتھ ہوتے. ایک بار ایسا ہوا کہ جمعرات کا دن ہی ہے، دوپہر کا وقت ہے، ایک فقیر آیا لاہور سے چل کر کے، بڑا دور کا سفر کر کے آیا، اور وہ درویش آیا، غریب نواز سے ملاقات کیا اور مٹھائی لے کر کے آیا تھا، سوغات تحفے کے طور پر، اور پیش کیا کہ حضور یہ میری طرف سے قبول فرما دیں، بڑی دور سے لایا ہوں. تو آپ نے ہدیہ قبول فرما لیا، چونکہ سنت ہے. ہدیہ قبول کرنے کے بعد آپ نے رکھ لیا، لیکن وہ درویش اس بات پر ضد تھا کہ آپ میرے سامنے تھوڑا سا کھا لیجئے تاکہ مجھے اطمینان ہو جائے کہ میری لائی ہوئی مٹھائی آپ نے چکھ لیا ہے. آپ نے فرمایا میں کھا لوں گا. اس نے کہا نہیں، مجھے ایک بار آپ کو کھاتے ہوئے دیکھنا ہے، یہ میرے ہاتھوں سے لی ہوئی مٹھائی ہے. آپ نے ڈبہ کھولا اور مٹھائی لی اور کھا لیا. جمعرات کا دن ہے، یہ عام لوگوں کے روزے کی بات نہیں، سلطان الہند غریب نواز کے روزے کی بات ہے. روزہ ہے یا نہیں ہے اب کس کو پتا چلے. آپ نے مٹھائی خوب کھا لی، جتنا کھانا تھا، اور وہ اس کا دل خوش ہو گیا. اس کے جانے کے بعد مریدین خلفاء پوچھنے لگے حضور کیا ماجرا ہے؟ برسوں سے تو یہ معمول ہے کہ جمعرات کا آپ کا روزہ ہوا کرتا ہے، آج روزہ ہے تھے نہیں یا کیا ہے کہ آپ نے روزہ توڑ دیا اس مٹھائی کے لیے؟ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میرا معمول ویسی ہی تھا، جو جمعرات کا روزہ تھا آج بھی تھا، لیکن میں نے مٹھائی کھا لی. وجہ یہ ہے کہ روزے کی قضا ہو سکتی ہے، دل کے ٹوٹنے کی قضا کیسے ہو؟ اس کا دل اگر ٹوٹ جائے، میرا تو روزہ نفل تھا، فرض روزہ نہیں ہے، نفل روزہ ہے، ٹوٹے گا تو پھر میں قضا کر لوں گا. اللہ رب العزت جب بندوں پر مہربان ہے تو اس کے اولیاء بھی اللہ کے بندوں پر ویسے ہی مہربان ہوتے ہیں. یہ غریب نواز لوگوں سے ناراض نہیں بلکہ ان کی توبہ کا انتظار کرتے ہیں. اس بندے کو ایک نہ ایک دن ٹھوکر لگے گی اور یہ پھر سے صحیح راستے پر آ جائے گا. حتیٰ کہ میں آپ کو بتاؤں، غریب نواز کے پڑوسی جو آپ کے مرید تھے، انتقال ہو گیا، جنازے میں آپ ساتھ میں جاتے تھے، جب بھی کسی کا انتقال ہو جنازہ اٹھاتے، تھوڑے قدم تو چلتے. ان کا مرید تھا، انتقال کیا، دفن تک ساتھ میں گئے. حضرت خواجہ بختیار کاکی فرماتے ہیں دفن کرنے کے بعد جب لوگ پلٹے تو آپ اکیلے قبر کے کر خاموش کرواتے ہیں، خاموش ہو جاؤ. اور کیا لفظ کہتے تھے جانتے ہیں؟ اعلیٰ حضرت یہ فرماتے کہ کتے کا کام دروازے پر رہنا ہوتا ہے، کتا مالکوں کے گھر کے اندر نہیں جاتا. اعلیٰ حضرت نے یہی الفاظ غوث پاک کے دربار کے لیے استعمال کیے. تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت. اور اجمیر معلیٰ میں حاضری دیتے تو کہتے کتا اندر جاتا نہیں ہے. میرے عزیزو، ہماری یہ زبان نہیں ہے جو اعلیٰ حضرت کے لیے ہم یہ الفاظ استعمال کریں، لیکن مجدد دین و ملت نے اپنی عاجزی میں یہ لفظ استعمال فرمایا. عاجزی میں کیا ہم گداگر ہیں، فقیر ہیں، اور فقیر دروازے کے باہر ہی رہتا ہے، اندر جانے کا اسے کیا حق پہنچتا ہے؟ یہ ادب رکھنے والے مجدد دین و ملت پر آج کل کے وہ چور لوگ جو جیب کترتے ہیں وہ اعتراض کر رہے ہیں. عورتوں کو اندر کر کے پیسے نوچ لیں اور ان کا مال حرام طریقے سے کھا لے، وہ اس شان والے مجدد پر اعتراض کرے. بہت افسوس کی بات ہے. پڑھو، علم حاصل کرو، جہالت سے توبہ کرو، اور تمہیں پتا چل جائے گا کہ اولیاء کا ادب کیسے کرتے تھے. آج تمہیں خود بھی ادب سیکھنا ہو تو ان اولیاء کو دیکھو کہ یہ کیسے ادب کرتے. بہرحال سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آخری وقت تھا. پہلی رجب سے آپ اپنے اس حجرے میں بند ہو گئے جس میں آج آپ آرام فرمائیں. جہاں پر آپ کی قبر ہے یہی آپ کا گھر تھا، یہی آپ کی جھونپڑی تھی جس پر گنبد بنا ہے. یہ حجرے کے دروازے آپ نے بند کر لیے. پہلی رجب کو جو گئے، دوسری میں باہر نہیں، تیسری میں باہر نہیں، چوتھی میں نہیں، پانچویں میں نہیں، 6 رجب تک دروازہ نہیں کھلا. نہ کوئی پانی باہر سے گیا ہے، نہ کوئی کھانا باہر سے گیا ہے. مریدین انتظار میں تھے کہ شیخ اب نکلیں گے کہ اب تب نکلیں گے. 6 رجب تک ذکر اللہ کی آواز آتی تھی جو سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خاص ذکر تھا. لیکن اچانک 6 رجب المرجب کی دوپہر کے وقت، ظہر کا وقت تھا، ذکر کی آواز بند ہو گئی. ذکر کی آواز بند ہوئی تو موجود جو آپ کے مریدین متوسلین تھے، دروازہ توڑ کر جب وہ اندر گئے تو دیکھا ایک چارپائی پر آپ نہایت ہی آرام سے سوئے ہیں. آپ کی پیشانی سے پانی کے قطرے ٹپک رہے ہیں اور جسم ایسا لگتا تھا جیسے کوئی غسل دے کر کے سلایا ہے.
بہت ہی نفیس اور عمدہ خوشبو اس چارپائی سے آ رہی ہے، اور جو موجود بزرگ ہیں وہ فرماتے ہیں جیسے ہی ہم نے غریب نواز کو پیشانی پر بوسہ دینے کا ارادہ کیا، آپ کی پیشانی پر واضح طریقے سے یہ لکھا ہوا دیکھا، ہذا حبیب اللہ مات فی حب اللہ، یہ اللہ کا حبیب ہے، اللہ کی محبت میں چلا گیا۔ یہ جملہ آج بھی دربار غریب نواز کی چوکھٹ پہ لکھا ہوا ہے۔ آج جانا تو اس جملے کو دیکھنا کہ غریب نواز کی وفات کے وقت آپ کی پیشانی پر یہ جملہ لکھا ہوا تھا، وہ اللہ والا اللہ کی محبت میں دنیا سے گیا ہے اور ہزاروں کو نواز کر کے گیا، اب بھی نواز رہا ہے۔ دربار غریب نواز میں ہماری یہ عقیدت قبول ہو جائے۔ مولا ہم اجمیر پہنچ نہ سکے، ہم بڑی دور ہیں، مگر ہماری آوازیں اجمیر تک تو پہنچا دے، اس غریب نواز کے دربار تک ہم غریبوں کی آہیں پہنچا دے، ہمارے سوالات وہاں تک پہنچا دے۔ اے رب ذوالجلال، عطا تو ہی کرتا ہے، مگر مولا دروازے غریب نواز سے ہم تیری بارگاہ میں سوال کرتے ہیں۔ آج تیرے اس معین الدین حسن چشتی کا یوم وصال ہے، ان کی شب ششم ہے مولا، اس شب کی برکت سے ہم سب کے دلوں کی اندھیریوں کو دور فرما دے، ہمارے دلوں کی کدورت کو دور فرما دے، گھروں کی بے برکتیوں کو دور فرما دے۔ اللہم ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامہ انک لا تخلف المیعاد۔ ختم خواجگان کرنے کا میں نے آپ سے اعلان کیا تھا، مختصر طریقے سے با ادب ہو کر بیٹھ جائیں، دو زانو ہو کر، جیسے نماز میں قعدے میں آپ بیٹھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سارے لوگ درود مبارکہ 11 مرتبہ پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم، اللہم صلی علی سیدنا